بڑی چیز اللہ نے اس کو مہیا کی، لیکن یہ اپنی زندگی شیطان کے ایجنڈے کے مطابق گزارتا ہے اور اپنا اندراج کراتا ہے، سال گہن ہوا تو بھی شراب پی رہے ہیں، سال گہن ہوا تو بھی رقص کر رہے ہیں، سال گہن ہوا تو بھی جو ہے اللہ کی نافرمانی میں وقت گزار رہا ہے، اور جب اس کی شروعات ہو رہی ہے تو بھی جو ہے شراب پیتے ہوئے ناچتے ہوئے کودتے ہوئے شیطان کے ایجنڈے پہ عمل کرتے ہوئے، تو نہایت خطرناک بات ہے، اس سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے۔ بہت سے ہمارے ایسے لوگ جو اس سے واقف نہیں ہیں اس میں شریک ہو جاتے ہیں نواب کے برابر، ڈرنا چاہیے کہ ہمارے رجسٹر نے کی گناہ کے ساتھ، نافرمانی کے ساتھ، اور اتنا بھی ہو رہی ہے نافرمانی گناہ کے ساتھ، آپ میں سے کوئی بھی عقل مند شخص اس کو گوارا کرے گا کہ اس کا نام حکومت کے گوارا نہیں کرے، ارے ہمیں ڈرے گا کہ نہیں، ہمارا نام تو حکومت کے پرموردار ہونا چاہیے، ہمارے نام کے ساتھ کوئی جرائم اور جرائم نہیں جڑنا چاہیے۔ تو احکم الحاکمین کے فرشتوں کے رجسٹر نے اپنا اندراج کیسے، کس دل کے ساتھ، کس عقل کے ساتھ، کس سوچ کے ساتھ انسان وہ درج کراتا ہے کہ نافرمانی گناہوں کے ساتھ۔ لہٰذا اسلام نے جو ہمیں سوچ دی ہے وہ یہ کہ اسلامی مہینہ جو شروع ہوتا ہے محرم سے، اس لیے کہ حج کے مہینے میں ہمارا بقایا صاف ہو چکا رہتا ہے، جو صاف حاجی ہے حج کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کے گناہوں کو معاف کر چکے ہوتے ہیں، اور نیا سال جب شروع ہو رہا ہے تو بھی جو ہے ہمیں اس بات کی فکر کرنی چاہیے کہ اب اس میں کوئی گناہ درج نہ ہو، ہماری کوشش ہونی چاہیے، جب ہم نیت ارادہ کریں گے تو اللہ تعالیٰ توفیق بھی عطا فرماتے ہیں۔ اب ہجرت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے اس میں بہت سی حکمتیں ہیں، بہت سے جو ہے اللہ کے ارادے ہیں۔ ایک تو یہ کہ کوئی بھی کام دنیا میں انسان کرے تو مستحکم منصوبہ بندی اور فراہمی کے ساتھ کرے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں اور سب سے افضل نبی ہیں، سب سے پیارے نبی ہیں، وہی کا سلسلہ اور آپ اللہ اور ہم کے درمیان قائم ہیں، پھر بھی دنیا میں وہ اسباب اختیار کر رہے ہیں کہ ہمیں ہجرت کرنی ہے تو وہ کس طرح کرنی، اس کے لیے انہوں نے سواری کے اسباب مہیا کیے کرائے اور وہ پھر اللہ عنہ سے مشورہ کیا، اس سفر کو خفیہ رکھا گیا، اس لیے کہ مکے کی سرزمین خلاف کی دشمن تھی، وہ تاک میں لگے ہوئے تھے، وہ جان دینے نہیں چاہتے تھے، تو اس منصوبے کو جو ہے خفیہ رکھا گیا اور اس میں کچھ نوجوانوں کو بھی شامل کیا گیا، خواتین کو بھی شامل کیا گیا، اور آپ نے ہجرت کا جو راستہ اختیار کیا بالکل اپوزٹ سے، یعنی جانا ہے مدینہ لیکن راستہ اختیار کیا یمن کا جو بالکل اپوزٹ ہوتا ہے، جانا ہے ادھر لیکن آپ نے راستہ اختیار کیا ادھر کا، یمن کا راستہ اختیار کیا۔ اب اس کے تیسرے منشا یہ تھا کہ جو بھی آپ کو ابو بکر رضی اللہ عنہ ڈھونڈنے نکلیں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ مدینے کے راستے میں جائیں گے، جبکہ آپ نے راستہ اپوزٹ اختیار کیا ہے یمن کی طرف کا، اور وہاں بھی جا کر غار ثور میں اللہ کے حکم سے روپوش ہے، یہ بھی جو ہے منصوبہ کا حصہ تھا، اور پھر وہاں پر جو ہے وہ غار میں آپ روپوش رہنے کے باوجود جو ہے یہ لوگوں کو متعین کیا ہوا تھا کہ مکے میں جو سرگرمیاں چل رہی ہیں، جو باتیں چل رہی ہیں، صبح شام وہ آ کے خبر کیا کریں، چنانچہ وقت رضی اللہ عنہ کے بیٹے اور ان کا غلام سہرا یہ سب آ کر خبریں دیا کرتے تھے، اور بکریاں چرانے کے بہانے بکریاں صبح شام غار ثور کے پاس لایا کرتے تھے، ان کے کھانے پینے کا انتظام ہو جاتا تھا، یہ سب منصوبے کا حصہ تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برت کر دکھایا کہ ہمیں بھی جو ہے دنیا میں اسباب اختیار کرنا ضروری ہے، بغیر اسباب کی کامیابی نہیں ہوتی۔ اس کے بعد اللہ کی راہ پر توکل، اب اسباب اختیار کیا، روپوش ہو گئے، آپ نے تاریخ میں سنا اور پڑھا ہوگا کہ مکے کے لوگ چاروں طرف گھوم رہے تھے، کچھ لوگ وہاں بھی پہنچے، حتیٰ کہ وہ غار جس میں آپ دونوں روپوش تھے، جس کا ذکر قرآن میں ہے، یقول الاسلام فی الغار، کہ جب وہ دونوں غار میں تھے وقت رضی اللہ عنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تو ایک شخص جو ہے غار کے اوپر آ گیا، اب وقت رضی اللہ عنہ کہا گیا اس نے اپنے پیروں کی طرف دیکھا تو ہمیں دیکھ لے گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تحزن ان اللہ معنا، اس اسباب اختیار کرنے کے بعد اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے، اس کا رزلٹ ہے اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائیں گے، ہمارا کام ہے
किसान जिस तरह खेत जोतता है, पानी डालता है, खाद डालता है, चीज डालता है, उसके बाद जो है वो अल्लाह पर भरोसा करता है। हमने दाना डाल दिया मेहनत के, बगैर मेहनत के ऐसे आप डालेंगे तो नहीं आएगा, तो मेहनत की और मनसूबाबंदी की, उसके बाद हमने जो दाना डाल दिया चीजा लाना डाल देते हैं, अल्लाह ताला उसको जो है फिर जमीन को फाड़ते हैं, टेम्परेचर मुहैया करते हैं, जो जो दाना आता है बस आपका दाना आने के बाद आपके घर नहीं पहुँचता, इसलिए कि अल्लाह को अगर मंजूर नहीं है तो अख्तियार करने के बाद अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। लाला हुजूर ने फरमाया कि ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, कि गम न करो अल्लाह हमारे साथ है। चुनांचे वो आए और उन्होंने देखा फिर वहाँ से वापस चले गए। उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना का रास्ता अख्तियार करते हैं और फिर बहुत से वाक़ात में पेश आते हैं जिसका मौका नहीं है, इस मौके से ज़्यादा सफ़र कर भी आपने इहतमाम फरमाया और अमानतों की अदायगी का भी आपने जो है इस्तेमाल करना है। जो अमानतें आपके पास लोगों ने रखी हुई थी बावजूद दुश्मनी करते थे लेकिन हम नहीं समझते, हमारा किरदार ऐसा होना चाहिए कि भले हम हमारी बात भी न माने लेकिन आपकी सच्चाई, आपकी ज्ञान, आपकी अमानत